السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، صدق الله العظيم. معزز حاضرين وناظرين وسامعين، آج جو ہم جس عنوان کے تحت، جس موضوع کے تحت یہ ریکارڈنگ کا اہتمام کیا جا رہا ہے، وہ اس کی ذمہ داری جامعہ انواریہ حیدرآباد دکن کی طرف سے اہتمام کیا جا رہا ہے، اور آج کا موضوع بڑا ہی دلچسپ اور بڑا پرمغز اور اہل سنت والجماعت کے مدلل حوالہ جات کے ساتھ اعتقادات اور معاملات کو بیان کیا جائے گا. اس ضمن میں ایک کتاب کا انتخاب کیا گیا ہے، اس کو شہر حیدرآباد کے ایک نوجوان عالم دین، عالم باعمل، فاضل جلیل مولانا شیخ احمد بن صالح وزیر با وزیر کامل الحدیث جامعہ نظامیہ، جنہوں نے بڑی محنت اور جد و جہد اور بڑی کاوش سے، بڑی عرق ریزی سے اس کتاب کو مرتب کیا ہے، اور حتی المقدور یہ سعی کی ہے کہ احادیث صحیحہ سے جو معمولات اہل سنت والجماعت پر اعتراض ہوتا ہے، ان کا رد اور ان کا جواب احادیث صحیحہ سے ہی دیا جائے، اور معمولات اہل سنت والجماعت کو قرآن اور حدیث مبارک کی روشنی میں بیان کیا جائے، اور کافی حد تک فاضل جلیل نے اس میں کامیابی بھی حاصل کی، اور دلائل پیش فرمائے احادیث صحیحہ سے، اور جو معترضین کی طرف سے اعتراضات ہو سکتے تھے اس کا بڑے اچھے انداز میں رد بھی کیا، اور علمی انداز میں جواب بھی دیا ہے. تو اب آئیے اس کتاب کا ہم آغاز کرتے ہیں، اور وہ کتاب کا ٹائٹل یہ دیا گیا ہے، اس کا نام یہ دیا گیا ہے، اور اس کا عنوان یہ ہے: اصلاح عبادت اور تردید منافقت، یعنی ان غلط فہمیوں کا ازالہ جو صف بندی، تشہد میں انگلی کے اشارے، نماز کے بعد اجتماعی دعا اور اذکار کے متعلق جو غلط فہمیاں ہو چکی ہیں قرآن و حدیث کی روشنی میں. تو یہ کتاب فاضل جلیل مولانا شیخ احمد بن صالح با وزیر کامل الحدیث جامعہ نظامیہ نے اس کی تصنیف فرمائی ہے. تو ہم انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کتاب کو مسلسل پوری پڑھیں گے اور اس کی فہم و تفہیم کریں گے، تاکہ جو اہل سنت والجماعت کے معاملات پر اور عبادات میں جو اعتراضات ہو سکتے ہیں اس کا جواب تلاش کریں گے، اور جو مخالفین کی طرف سے اعتراض ہوتا ہے اس کا جواب دیں گے.
تو اب آئیے ہم کتاب کے مقدمے کی طرف چلتے ہیں جس میں فاضل مصنف نے مقدمے کا آغاز کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف سے اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام کے ساتھ کہ جو سارے عالمین کے لیے رحمت ہے، اور آپ کے آل پر اور آپ کے تمام اصحاب پر اور ان نفوس پر، ان ہستیوں پر جو صحابہ اکرام اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع کرتے ہیں، قیامت تک آنے والے اصحاب پر۔ اس کے بعد فرماتے ہیں کہ جو روز بروز نت نئے فتنے دین اسلام میں کچھ جماعتوں کی طرف سے نکالے جا رہے ہیں اور اہل سنت والجماعت میں پھوٹ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان کے عقائد بگاڑے جا رہے ہیں اور ان کے رد میں روز اول سے کتابیں لکھی جاتی رہی اور قیامت تک انشاءاللہ تعالی لکھی جائیں گی، تو اس کی ایک کڑی یہ کتاب ہے جس میں فاضل مصنف نے عقائد کو بگاڑنا سبب بتلایا ہے اس کتاب کے لکھنے کا۔ مثال کے طور پر فرماتے ہیں، کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا ترجمہ تک بدعقیدہ لوگوں نے اس میں تک الٹ پھیر کر دیا ہے، اور اس کے ترجمے میں یہاں تک کہتے ہیں کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ اللہ کے رسول تھے، اللہ کے رسول ہیں کے بجائے اللہ کے رسول تھے، ایسا ترجمہ کرتے ہیں کچھ بدعقیدہ لوگ۔ اور حج بیت اللہ کے بعد زیارت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سفر کرنا، اس کو بھی حرام قرار دیا ہے، اور ایسے کئی مسائل ہیں جس کو یا تو شرک کا نام دے دیا گیا، یا بدعت کا نام دے دیا گیا، یا حرام قرار دیا گیا۔ تو انہی وجوہات کی بنا پر مصنف نے قلم اٹھایا اور اپنی کاوش سے ان کا رد کرنے کی بھرپور کوشش کی ہے۔ اور روزوں کے تعلق سے بھی مصنف کو تشویش تھی، اس کا بھی اظہار فرمایا اس کتاب کے مقدمے میں انہوں نے، کیونکہ عموماً کچھ لوگ وقت سے پہلے روزہ کھول دیتے ہیں، تقریباً 8 سے 10 منٹ پہلے افطار کرا کر لوگوں کے روزے توڑوا دے رہے ہیں، اور مصنف کہتے ہیں کہ زکاۃ کا پیسہ یتیموں، بیواؤں، مدرسوں کے نام پر کھا رہے ہیں، اور مسجدوں کے نام پر عرب ممالک سے پیسہ لا کر ہر موڑ پر اپنی الگ الگ مسجدیں بنا رہے ہیں، اور مسجدوں کا پیسہ آپس میں حرام طریقوں سے کھا رہے ہیں، اور اب چند سالوں سے اپنی الگ پہچان بنانے کے لیے غیر مقلدین نماز جیسی مقدس عبادت میں بھی مسلمانوں کے اتحاد کی علامت ہے، اس میں بھی چند مسائل کے ذریعے فتنہ پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے آئے دن صف میں بگاڑ، دلوں میں دشمنی اور مساجد میں لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں۔ یہ ایک تشویش عالم جلیل نے یہاں پر اظہار کیا۔ پہلے تو مسلمانوں کی اکثریت نماز نہیں پڑھ رہی ہے، اور جو پڑھ رہے ہیں ان میں بھی کئی ایسے لوگ ہیں جن نماز کا صحیح طور طریقہ نہیں آتا۔ اس پر ظلم یہ ہو رہا ہے کہ جاہل غیر مقلد اپنے آپ کو بڑے عالم سمجھ کر اپنی جہالت کی وجہ سے ائمہ اربعہ سے اختلاف کر رہے ہیں، اور قرآن و حدیث کی غلط تشریح اور ترجمہ کر کے ناواقف مسلمانوں کی نماز کو خراب کیا جا رہا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ محفوظ رکھے ان کے فتنوں سے، اللہ محفوظ رکھے ان کی غلط تشریحات اور غلط ترجموں سے۔ اسی فتنے کے تدارک کے لیے مصنف فرماتے ہیں کہ میں نے یہ کتاب، جس میں صف بندی میں پیر کی سب سے چھوٹی انگلی، جس کو کرن انگلی بھی کہا جاتا ہے یا چھنگلی بھی کہا جاتا ہے، کرن انگلی سے متعلق اور تشہد میں اشارے سے متعلق، اشارہ کیا جائے یا بار بار حرکت دی جاتی رہے سلام پھیرنے تک،
تو اس کے متعلق صحیح احادیث مبارکہ اس بارے میں کیا رہنمائی کرتی ہے، اس کو بھی فاضل مصنف نے اس میں قلم کے ذریعے، تحریر کے ذریعے جواب دیا ہے. اور نماز کے بعد ذکر و اذکار اور دعا، جو کہ عبادت کا مغز ہے، صحیح حدیث کی روشنی میں پیش کر رہے ہیں. اس کے بعد فرماتے ہیں، اب آپ کے ہاتھ میں دلائل سے مزین یہ کتاب، جن میں ان وسوسوں اور فتنہ پرور غیر مخلدین مخالفین سنت لوگوں کے لیے صحیح احادیث کے ذریعے تسلی بخش جوابات دیے گئے ہیں، اور ہمارا اصل اختلاف تو عقائد میں ہیں، یہ تو فروعی مسائل ہیں. یہاں پر مصنف کا مقدمہ مکمل ہوا. اب مصنف کتاب کا آغاز کر رہے ہیں. سب سے پہلے جس مسئلے پر مصنف نے اپنا قلم اٹھایا ہے، وہ صف بندی سے تعلق رکھتا ہے کہ صف کس طریقے سے بنائی جائے، اور صف میں کس طریقے سے ٹھہرا جائے، اس کے کیا اصول ہے، احادیث میں کیا رہنمائی ملتی ہے. کرن انگلی سے کرن انگلی لگا کر یا قریب قریب سیدھی لائن میں کھڑے ہو کر کیسے صف بندی کرنا چاہیے؟ صف کے اندر سیدھی لائن میں کھڑے ہونے کے متعلق احادیث مبارکہ. عن النعمان بن بشیر یقول کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسوی صفوفنا حتی کانما یسوی بها القدح حتی رأى انا قد علقنا عنہ ثم خرج یوما فقام حتی کاد یکبر فرأى رجلا بادیا صدره من الصف فقال عباد اللہ لتسون صفوفکم او لیخالفن اللہ بین وجوہکم. اللہ اکبر. صحیح مسلم جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 182، باب تسویت صفوف و اقامتها. ترجمہ فرماتے ہیں صاحب مصنف، حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہماری صفوں کو اس طرح سیدھا کیا کرتے جیسے تیر کی لکڑی کو سیدھا کیا جاتا ہے، یہاں تک کہ آپ نے دیکھا کہ ہم نے آپ سے وہ چیز اچھی طرح ذہن نشین کر لی ہے. پھر ایک روز آپ تشریف لائے اور کھڑے ہوئے، یہاں تک کہ آپ تکبیر تحریمہ کہنے والے ہی تھے کہ آپ نے ایک ایسے آدمی کو دیکھا جس کا سینہ صف سے باہر نکلا ہوا تھا. پس آپ نے فرمایا، اپنی صفوں کو برابر سیدھی کرو، ورنہ اللہ تعالیٰ تمہارے چہروں کو بگاڑ دے گا. یہ صف سے متعلق حدیث مبارک. پھر اور ایک دوسری حدیث مبارک لا رہے ہیں. عن النعمان بن بشير قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي صفوفنا فخرج يوما فرأى رجلا خارجا صدره عن القوم فقال لتسون صفوفكم او ليخالفن الله بين وجوهكم. ترمذي شريف جلد اول صفحه نمبر 53، باب ما جاء في اقامه الصفوف. حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہماری صفیں سیدھی فرمایا کرتے. ایک دن آپ باہر تشریف لائے، پس آپ نے ایک آدمی کو دیکھا جس کا سینہ لوگوں سے آگے بڑھا ہوا تھا، تو آپ نے فرمایا، تم ضرور اپنی صفیں سیدھی کرو، ورنہ اللہ تعالیٰ تمہارے چہروں کو بگاڑ دے گا. اور ابو داود جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 97، باب تسویت صفوف میں بھی صحیح مسلم کی جیسی حدیث مبارک مروی ہے. ان تمام حدیث کے خلاصے سے یہ عمل صاف اور واضح طور پر معلوم ہو رہا ہے کہ صف کے اندر سیدھی لائن میں کھڑے ہونا سنت ہے، اور ایک دوسرے سے آگے پیچھے رہنے والوں کے لیے سخت وعید ہے. جیسا کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم ارشاد فرمایا، لتسون صفوفکم، اپنی صفیں سیدھی کرو. اس کے بعد مصنف فرماتے ہیں، اگر کرن انگلی سے کرن انگلی چپکانا سنت ہوتا یا اتنا اہم ہوتا جتنا زور آج کل یہ غیر مخلد حضرات، یہ غیر مخلد لوگ دے رہے ہیں، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم واضح الفاظ میں کرن انگلی سے کرن انگلی چپکانے کا حکم دیتے. اور اس عمل اور اس حکم کی تائید اس حدیث سے بھی ہو رہی ہے کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم صف بندی کے وقت
یہ فرماتے تھے اعتدلوا سووا صفوفکم، ابو داود جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 98، برابر ٹھہرو، اپنی صفوں کو درست کرو۔ اگر کرن انگلی سے کرن انگلی چپکانا سنت ہوتا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے الزقوا الخنصر بالخنصری، یعنی کرن انگلی سے کرن انگلی چپکا دو، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ایسا نہیں فرمایا۔ اس کے بعد دوسرا عنوان باندھ رہے ہیں صف میں قریب قریب ہو کر کھڑے ہونے کے متعلق حدیث، یعنی نعمان بن بشیر یقول اقبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی الناس بوجہ فقال اقیموا صفوفکم ثلاثا والله لتقيمن صفوفكم او ليخالفن الله بين قلوبكم قال فرأيت الرجل يلزق منكبه بمنكب صاحبه ركبته بركبة صاحبه وكعبه بكعبه۔ ابو داؤد جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 97، باب تسوية الصفوف۔ حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے دیکھا کہ لوگوں کی طرف متوجہ ہوئے، پس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دفعہ ارشاد فرمایا اپنی صفیں سیدھی کرو، اپنی صفیں سیدھی کرو، اپنی صفیں سیدھی کرو، اللہ کی قسم تم ضرور اپنی صفیں سیدھی کرو گے ورنہ اللہ تعالی تمہارے دلوں میں اختلاف ڈال دے گا۔ تو میں نے دیکھا کہ آدمی اپنے ساتھی کے کاندھے سے کندھا اور گھٹنے سے گھٹنا اور ٹخنے سے ٹخنا چپکا دیا ہے۔ خلاصہ، اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ اکرام کندھے سے کندھا، گھٹنے سے گھٹنا اور ٹخنے سے ٹخنا چپکا کر کھڑے رہتے ہیں۔ نوٹ، باوجود اتنی زیادہ قربت کے یہاں پر بھی کرن انگلی کا ذکر نہیں ملتا ہے۔ اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ صحابہ یہاں پر ایک مثال کے ذریعے اپنی قربت کو بتا رہے ہیں کہ ہم اتنا قریب کھڑے ہوتے کہ ایک دوسرے کے قدم ایک دوسرے سے ملا دیتے، ورنہ حقیقت میں اس طرح کھڑے ہونا محال ہے کہ ایک دوسرے کے قدم ایک دوسرے کو لگانا، ایک دوسرے کا ٹخنا دوسرے کو لگنا، ایک دوسرے کا گھٹنا دوسرے گھٹنے کو لگنا، اور ایک دوسرے کا کندھا دوسرے ایک دوسرے کے کندھے کو لگنا، یہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ جب کندھا لگایا جائے تو آپ کے گھٹنے ملنا مشکل ہو جاتا ہے، اسی طرح ٹخنے ملنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اس سے مراد یہاں پر قربت ہے، اس طریقے سے کندھے سے کندھا یا ٹخنے سے ٹخنا یا گھٹنے سے گھٹنا ملانا مراد نہیں ہے، بلکہ قریب قریب ٹھہرنا مقصد ہے اور مراد ہے۔ اسی بات کو صاحب کتاب فرما رہے ہیں، ورنہ حقیقت میں اس طرح کھڑے ہونا ممکن نہیں ہے، کیونکہ ایک آدمی کا کندھا نماز میں ہاتھ باندھنے کے بعد دوسرے آدمی سے نہیں ملتا، بلکہ اس کے بازو ملتے ہیں، اور کوئی آدمی اونچا ہوتا ہے اور کوئی پست قد، کوئی موٹا ہوتا ہے تو کوئی دبلا، اس لیے کندھے سے کندھا ملنا ممکن نہیں ہے۔ اور جب آپس میں ٹخنے مل جائے تو گھٹنے نہیں ملتے ہیں پنڈلی کی وجہ سے۔ حقیقت میں صحابہ یہاں پر اپنی قربت کی مثال بیان کر رہے ہیں، جیسا کہ ہم اردو میں مثال دیتے ہیں کہ حرم شریف میں اتنے لوگ تھے کہ تل رکھنے کے لیے جگہ نہیں تھی۔ کیا حقیقت میں ایسا ہے؟ نہیں، یہ صرف لوگوں کی کثرت بتانے کے لیے مثال بیان کی جاتی ہے۔ اسی طرح صحابہ بھی یہاں قربت کو بتانے کے لیے یہ مثال بیان فرمائے ہیں۔ اگر یہ حقیقت بیان کی گئی ہے، مثال نہیں ہے، تو پھر تمام غیر مقلدوں کو چاہیے کہ وہ بھی صف کے اندر کندھے سے کندھا، گھٹنے سے گھٹنا اور ٹخنے سے ٹخنا چپکا کر کھڑے رہیں۔ حدیث میں بیان کردہ یہ 3 چیزوں کو ملاتے نہیں، صرف کرن انگلی سے کرن انگلی چپکاتے ہیں، جس کا حدیث میں کوئی ذکر اور تذکرہ نہیں ملتا ہے۔ صف میں کھڑے ہوتے وقت کرن انگلی سے کرن انگلی لگانے کے متعلق غیر مقلدوں کا ایک شبہ اور اس کا جواب یہاں پر صاحب کتاب دے رہے ہیں، اس کو بھی ملاحظہ فرما لیں۔ عن انس رضی اللہ عنہ عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اقیموا صفوفکم فانی اراکم من وراء ظہری وكان احدنا يلزق منكبه بمنكب صاحبه وقدمه بقدمه۔ صحیح بخاری جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 100۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ راوی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی صفوں کو سیدھی کرو کیونکہ میں تمہیں اپنی پیٹھ پیچھے سے بھی دیکھتا ہوں۔
تو ہمے کا ایک اپنے ساتھی کے کندھے سے کندھے ملاتا اور قدم سے قدم چپکا لیتا۔ وضاحت، غیر مقلدین اس حدیث پاک کو بیان کر کے یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کرن انگلی سے کرن انگلی چپکانا سنت ہے۔ اگر اس حدیث پاک کو حقیقت پر محمول کیا جائے تب بھی یہ عمل ثابت ہوتا ہے کہ صحابہ اکرام کندھے سے کندھا اور قدم سے قدم چپکا کر کھڑے ہوتے ہیں۔ اگر قدم سے قدم ملا کر کھڑے بھی رہے تو کیا صرف تکبیر تحریمہ کے وقت قدم سے قدم ملانا ہے، یا پھر ہر رکعت میں جب بھی اپنے قدم دوسرے کے قدم سے لگا الگ ہونے پر؟ لیکن اس حدیث میں یہ ذکر بھی نہیں ہے کہ صحابہ اکرام کبھی کرن انگلی سے کرن انگلی چپکا کر کھڑے رہتے تھے، جیسا کہ یہ غیر مقلد لوگ کرتے ہیں۔ اور یہ لوگ کبھی کندھے سے کندھا ملا کر نہیں کھڑے رہتے، اور نہ اس پر عمل زور دیتے ہیں نہ اس کا اہتمام کرتے ہیں۔ جب حدیث میں کندھے کا ذکر واضح الفاظ میں موجود ہے، اور قابل غور بات یہ ہے کہ اس حدیث میں قدم کا ذکر ہے، کرن انگلی کا ہرگز ذکر نہیں آیا ہے، اور قدم ٹخنے سے نیچے کے پورے حصے کو کہتے ہیں، صرف کرن انگلی کو قدم نہیں کہتے ہیں، جیسے کہ جاہل لوگ دوسروں کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، جبکہ کرن انگلی کو عربی میں خنصر کہتے ہیں۔ کیا ان غیر مقلدین کو کرن انگلی اور قدم کا فرق بھی نہیں معلوم؟ افسوس، یہ تقلید نہیں کرنے کا نتیجہ ہے کہ جس کی وجہ سے وہ خنصر، کرن انگلی اور قدم میں فرق نہیں کر سکے۔ غیر مقلدین بخاری کی اس صحیح حدیث پر عمل کیوں نہیں کرتے؟ یہ عنوان دیا ہے مصنف نے، فرماتے ہیں: عن النعمان بن بشیر رأیت الرجل منا یلزق کعبہ بکعب صاحبہ۔ بخاری شریف جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 100۔ حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ ہم میں سے ایک آدمی اپنا ٹخنا دوسرے کے ٹخنے سے ملا دیتا۔ بخاری کی اس حدیث میں صرف ٹخنے کا ذکر ہے، یہ غیر مقلد لوگ پھر خصوصاً اہتمام سے ٹخنے سے ٹخنا چپکانے پر زور کیوں نہیں دیتے؟ صرف کرن انگلی پر ہی اتنا زور کیوں دیتے ہیں، جبکہ کسی حدیث میں کرن انگلی کا تو ذکر ہے ہی نہیں، ٹخنے کا تو واضح الفاظ میں ذکر موجود ہے۔ اب یہ تو بخاری کی صحیح حدیث سے ثابت ہو رہا ہے، اس پر عمل کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ اصل وجہ یہ ہے کہ شیطان نے ان کو ایسا گمراہ کر دیا ہے کہ نمازوں میں ان کا ذہن اور ان کی توجہ اللہ تعالیٰ کی طرف نہیں رہتی ہے، ایسے میں خود کی نماز تو خراب کرتے ہی کرتے ہیں، دوسروں کی نمازوں کو اور ان کے ذہنوں کو اور ان کے ذہنوں اور ان کی توجہ اللہ کی کو خراب کرنے کے لیے شیطان ان کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے کہ نماز میں کھڑے ہوتے ہی بازو والوں کی کرن انگلی کو کرن انگلی چپکا دینا، اور ان کا یہ عمل صرف تکبیر تحریمہ سے پہلے یا تکبیر تحریمہ تک محدود نہیں ہوتا، بلکہ ہر رکعت کے قیام میں اور خاص رکوع میں وہ بازو والوں کی کرن انگلی ایسے ڈھونڈتے ہیں جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا قرب تلاش کر رہے ہوں، یا ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ صرف بازو والوں کی کرن انگلی سے انگلی چپکانے کے لیے ہی نماز پڑھ رہے ہیں، جبکہ ایک مومن کی توجہ اللہ تعالیٰ کی طرف ہونی چاہیے، جیسے کہ ہر نمازی انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین پڑھتا ہے۔ لیکن غیر مقلدوں کی توجہ خالق کائنات رب العالمین کی طرف نہیں ہوتی ہے، بلکہ ہم اہل سنت کے چرنوں یعنی قدموں میں ہوتی ہے۔ اب آپ ہی بتائیے، کیا یہ ان کی نماز جس میں ان کی توجہ اور ذہن ہمارے چرنوں میں بھی صرف کرن انگلی پر مرکوز ہوتا ہے، کیا ایسی نماز اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہوگی؟ کیا ان کی یہ نماز حدیث و سنت کے مطابق ہے؟ تمام احادیث کا خلاصہ ان دو حدیثوں میں، یہ عنوان دیا ہے مصنف نے، یعنی حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صف کے اندر سیدھی لائن میں قریب قریب ہو کر کھڑے رہنے کا حکم فرمایا ہے، اور سینے، کندھے، پیروں کو آگے پیچھے کرنے اور رکھنے سے سختی سے منع فرمایا ہے۔ ان احادیث میں بھی کہیں کرن انگلی کا ذکر نہیں ملتا ہے۔ عن ابن مسعود رضی اللہ عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمسح مناکبنا فی الصلاۃ ویقول استووا
ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم، صحیح مسلم جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 181۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے وقت ہمارے کندھوں کو چھوتے اور فرماتے، سیدھے ہو جاؤ اور آگے پیچھے مت رہو، ورنہ تمہارے دل اللہ تبارک و تعالی بدل دے گا۔ عن البراء بن عازب رضی اللہ عنہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يتخلل الصف من ناحية الى ناحية يمسح صدورنا ومناكبنا ويقول لا تختلفوا فتختلف قلوبكم۔ حضرت براء بن عازب رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صف کے درمیان ایک کونے سے دوسرے کونے تک ہمارے سینوں اور کندھوں کو برابر کرتے ہوئے پھرا کرتے تھے اور فرماتے، آگے پیچھے مت رہو ورنہ تمہارے دلوں میں اختلاف آ جائے گا۔ وضاحت، ان احادیث سے صاف پتہ چلتا ہے کہ صف کے اندر سیدھی لائن میں کھڑے رہنا سنت ہے۔ اگر کرن انگلی سے کرن انگلی ملانا سنت ہوتا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صف کے درمیان پھرتے وقت جس طرح کندھے اور سینے درست فرماتے اور آگے پیچھے ہونے سے منع کرتے، اسی طرح کرن انگلی سے کرن انگلی ملانے اور چپکانے کا حکم بھی ارشاد فرما دیتے۔ اگر ایک بھی ایسی حدیث جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ صحابہ کرام کرن انگلی سے کرن انگلی ملانے کا ایسا اہتمام کرتے تھے جس طرح یہ جاہل غیر مقلدین کرتے ہیں، تو کوئی ہمیں ایسی حدیث لا کر بتا دیں۔ دونوں قدموں کے درمیان کتنا فاصلہ رکھنا چاہیے؟ کانا ابن عمر رضی اللہ عنہ لا يفرج بين قدميه ولا يمس احدهما بالاخرى ولكن بين ذلك لا يقارب ولا يباعد۔ المغنی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 11۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما اپنے دونوں قدموں کے درمیان نہ کشادگی کرتے اور نہ ایک قدم دوسرے قدم سے ملاتے تھے، بلکہ اس کے درمیان رکھتے تھے، نہ بہت قریب قریب نہ بہت زیادہ دور دور۔ دونوں قدموں کے درمیان اتنا ہی فاصلہ رکھے جتنا ادب کا تقاضا ہے، پھر پیر پھیلا کر کھڑے رہنا تکبر کی علامت ہے۔ نہ پیر اتنا قریب رکھے کہ خود کھڑا رہنے میں تکلیف محسوس ہو اور نہ اتنا دور کہ دوسروں کو بے چینی محسوس ہو۔ صف کے اندر کتنا قریب قریب ہو کر کھڑے رہنا چاہیے؟ عن انس رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال راسوا صفوفکم وقاربوا بینہما وحادوا بالعناق فوالذی نفس محمد انی لارى الشیطان تدخل من خلال الصف کانها الحذف۔ نسائی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 93۔ حث الامام علی رص الصفوف والمقاربۃ بینہما۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صفوں کو ملا کر رکھو اور ان کو قریب کرو، درمیان میں فاصلہ نہ رکھو اور اپنی گردنیں برابر کرو، اس ذات کی قسم جس کے قبضۂ قدرت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، میں شیطان کو بکری کے سیاہ بچے کی طرح صفوں میں گھستا ہوا دیکھ رہا ہوں۔ اللہ اکبر۔ صف کے اندر اتنا قریب قریب ہو کر کھڑے ہونا چاہیے کہ دو مصلیوں کے قدم کے درمیان 3-4 انچ کا فاصلہ باقی نہ رہے۔ اس حدیث میں بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قریب قریب ہونے کا حکم فرمایا ہے۔ اگر کرن انگلی سے کرن انگلی ملانا ضروری ہوتا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قریب ہونے کا نہیں بلکہ کرن انگلی سے کرن انگلی ملانے کا حکم ارشاد فرماتے۔ نماز میں ایک بندہ اپنے خالق و مالک و رازق اور حاکم کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، اس لیے صف میں نمازی کے لیے ظاہری اور باطنی طور پر باادب اور خشوع و خضوع کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے۔ جیسا کہ دنیا میں ظاہری طور پر ایک فرمانبردار لڑکا اپنے والد کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور ایک اچھا طالب علم اپنے استاد کے سامنے باادب کھڑا ہوتا ہے، اس سے بھی زیادہ ادب نماز کے لیے ملحوظ رکھنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ظاہر اور باطن دونوں کو دیکھتا ہے، جیسا ہم اہل سنت والجماعت کھڑے رہتے ہیں۔ لیکن یہ مثال ظالم، جاہل، والدین کے نافرمان، سرکشوں، غاصبوں کو سمجھ میں نہیں آئے گی، اس لیے ان کے لیے یہ مثال بہتر ہوگی جو مصنف آگے دے رہے ہیں۔ جیسا کہ مصنف فرما رہے ہیں، جیسا ایک ظالم، ایک غاصب شخص باادب ہاتھ باندھے پولیس والوں کے سامنے اور ایک مجرم
بعد اب کٹہرے میں جج کے سامنے جیسا کھڑے رہتا ہے۔ لیکن جب یہی سرکش غاصب جاہل غیر مقلد بے ادب لوگ صف میں اللہ تعالیٰ کی خاطر نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو ایسا لگتا ہے جیسے کہ کوئی پہلوان پیر پھیلا کر اکھاڑے میں اتر آیا ہے اور سامنے والے پہلوان کو کشتی لڑنے کے لیے للکار رہا ہو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ کیا ان کی ایسی نماز اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا؟ کیا اس طریقے کی نماز احادیث سے ثابت ہے؟ کیا ایسے لوگوں کے پیچھے نماز پڑھنا درست ہے؟ یہاں تک فاضل مصنف نے اپنی تحقیقات پیش فرمائی اور یہ پوری طریقے سے ثابت کر دیا کہ صف بندی کے درمیان ایک شخص اپنے پیر کی چھوٹی انگلی دوسرے شخص کے پیر کی چھوٹی انگلی سے لگا کر یا اپنا پیر دوسروں کے پیر پر رکھ کر ٹھہر کر صف باندھ کر ایسا نماز پڑھنا کسی بھی حدیث مبارک سے ثابت نہیں ہے، جیسا کہ آج کل غیر مقلدین حضرات عمل کر رہے ہیں۔ کیونکہ یہ بات فاضل مصنف نے اس لیے کہی ہے کیونکہ ان کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم حدیث پر عمل کرتے ہیں، ہم اہل حدیث ہیں، ہم غیر مقلد ہیں، کسی امام کی تقلید نہیں کرتے، ہم کو صرف قرآن اور حدیث کی تقلید کرتے ہیں، ہم کسی امام کی تقلید نہیں کرتے۔ تو مصنف نے یہی واضح کیا ہے، یہی دلائل سے بتلایا ہے کہ کسی بھی حدیث مبارک میں آپ کو ایک بھی حدیث ایسی نہیں ملے گی جس میں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ حکم ارشاد فرمایا ہو کہ پیر کی انگلی دوسرے کے پیر کی انگلی سے لگا کر کھڑا ہو جائے صف میں۔ اور دوسرے کئی گوشوں پر مصنف نے یہاں پر روشنی ڈالی ہے جس میں یقیناً بہت سی چیزیں قابل غور ہیں، جس طریقے سے پیر پھیلا کر کھڑے ہونا ہے۔ اور ایک حدیث شریف حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی ارشاد فرمایا ہے، کیونکہ غیر مقلدین کے ایسے حرکات و سکنات ہوتے ہیں جس کی وجہ سے بازو والوں کو بہت تکلیف ہوتی ہے، بالخصوص احناف کو اور دیگر مذاہب کو، کیونکہ جو ان کا رویہ ہوتا ہے وہ نماز نہیں مقصود معلوم ہوتا ہے، بلکہ یہ جیسا کہ مصنف نے کہا کہ یہ نماز پڑھنے نہیں آئے ہیں بلکہ دوسروں کی انگلیاں تلاش کرنے کے لیے آئے ہیں۔ تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا اس ضمن میں حدیث مبارک آپ کا فرمان ذہن میں رکھ لے، یہاں تک کہ صف بندی میں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنا احتیاط برتنے کا حکم دیا کہ لوگوں اپنے کندھوں کو نرم رکھو، اپنے کندھوں کو، اپنے بازوؤں کو نرم رکھو کہ تاکہ کہیں اپنے بازو کے بھائی کو تکلیف نہ پہنچ جاؤ ٹھہرنے میں۔ یہاں پر حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام یہ حکم دے رہے ہیں کہ اپنے بازوؤں کو نرم رکھو، ڈھیلا رکھو تاکہ اپنے بازو والے مسلمان بھائی کو تکلیف نہ ہونے پائے۔ لیکن اس کے برعکس جو حدیث پر عمل کرنے کا دعویٰ کر رہے ہیں ان کا عمل تو اس حدیث کے بالکل برعکس ہو رہا ہے۔ کبھی تو پیر پھیلا کر تکلیف دی جاتی ہے بازو مسلی کو، کبھی تو پیر پر پیر رکھ کر تکلیف دی جاتی ہے، کبھی تو بآواز بلند چیخ کر آمین کہہ کر تکلیف دی جاتی ہے۔ الغرض کتنی طریقے سے مسلیوں کو، دوسرے حضرات کو تکلیف پہنچائی جاتی ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کندھوں کی سختی سے تکلیف پہنچانے سے بھی منع فرما دیا ہے۔ تو کس کس طریقے سے تم احادیث کی مخالفت کر رہے ہو، ذرا اپنے آپ میں غور کر لیں۔ تو بھائی یہاں پر فاضل مصنف نے اس بات کو مکمل کیا اور واضح دلائل سے یہ ثابت کیا کہ کہیں پر بھی ایک بھی حدیث مبارک ایسی آپ کو نہیں ملے گی جس میں یہ ذکر ہو کہ ایک آدمی اپنی کرن انگلی دوسرے آدمی کی کرن انگلی سے ملا کر صف میں کھڑا رہے۔ اس میں ایک بات اور ایک بھی شامل کر لیتے ہیں کہ جو حدیث مبارک یہاں پر صاحب کتاب نے بھی نقل فرمایا ہے کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ صفوں میں خلل نہ چھوڑے، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے تمہاری صفوں کے درمیان شیطان ایک کالی بکری کے بچے کی شکل میں داخل ہو جائے۔ زیادہ کھلی جگہ نہ چھوڑے، کہ کیونکہ شیطان بیچ میں داخل ہو کر وسوسے ڈالتا ہے، نماز میں فساد پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔
یہ جگہوں میں دونوں مصلیوں کے درمیان خالی جگہ چھوڑنے سے منع فرمایا ہے، لیکن اس خالی جگہ چھوڑنے کے اس کی بھرپائی کرنے کے لیے غیر مقلدین حضرات اس حدیث پر عمل کرنے کے لیے اپنے پیروں کے درمیان اتنی خالی جگہ چھوڑتے ہیں جس کے درمیان بکری کا بچہ نہیں بلکہ ایک بڑی بکری آ سکتی ہے، اتنا بڑا پیر، اتنے بڑے پیر کھول دیتے ہیں جس سے نہ تہذیب معلوم ہوتی ہے، نہ تمدن ظاہر ہوتا ہے، نہ آداب ظاہر ہوتے ہیں، نہ اخلاق، بلکہ بدتہذیبی معلوم ہوتی ہے۔ ایک عام آدمی بھی دیکھنے والا دیکھ کر واضح طور پر یہ اندازہ لگا سکتا ہے کہ یہ آدمی با اخلاق نہیں ہو سکتا۔ کوئی ایک عام آدمی کے سامنے اگر آپ ٹھہرے تو آداب ہوتے ہیں ٹھہرنے کے، کچھ آداب ہوتے ہیں، کچھ اصول ہوتے ہیں، لیکن آپ تو سارے بادشاہوں کے بادشاہ کے سامنے ٹھہر رہے ہیں اور یہ جسارت کے سینہ تان کر اور پیر پورے پھیلا کر ٹھہرتے ہیں، یہ بالکل آداب کے خلاف ہے، احادیث کے خلاف ہے۔